رب ذوالجلال کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من احب اصحابی و ازواجی و اہل بیتی ولم یتعد فی احد منہم خرج من الدنیا علی محبتہم, جو میری اہل بیت کے طریقے پر, جو میری ازواج مطہرات کے طریقے پر اور جو میرے صحابہ کے طریقے پر عمل کرے عمل کرے عمل کرے اتنا عمل کرے خرج من الدنیا کہ دنیا سے چلا جائے موت آ جائے, کان معی درجات یوم القیامہ, قیامت کے دن رب ذوالجلال اس کو جنت تو عطا فرمائے گا ہی لیکن جنت کے ساتھ ساتھ اس کو یہ مقام و مرتبہ بھی عطا فرمائے گا کہ رب ذوالجلال اس کو میرے قدموں میں جگہ عطا فرمائے گا.